آپ کو مالک کل بنا دیا, دونوں جہاں ہے آپ کے قبضے اور اختیار میں. مسلمانوں اج مسلمان سڈائن والا چون تھا سانجو نبی آخری نبیات ختم نبوت زندہ آباد, ختم نبوت زندہ آباد, اسی ختم نبوت کے منیندا ہوں. پر مجا دوستو ہی سادہ مانو وری چوندا ہن تا نبی با اختیار کون ہے, نبی مختار کل کون ہے, نبی کے اختیار نہ ہے. ماں تو چوان تما کیڑو نبی کے آخری نبی کرے منیو, نبی کریم جے ختم نبوت کے اوہی منیندو آ, نبی کریم جے ختم نبوت جو اوہی اقراریات جے کو محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین تمنے, پر انہ سا گدو گر یو بھی منے تمہ جو محمد کریم کائنات میں با اختیار نبی آ. جے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جے ذات تا برکات کے با اختیار نہ منی دو تا توہی مسلمان نہ ہو. مسلمان اوا تبی ہوندا جری مو جے پیارے محبوب محمد عربی کے با اختیار نبی منی دا. درود پاک پڑھو تو ما توجہ.